की एक कोशिश की जाती है कि जनाब जब क़िराअत हो रही है ज़ोर ज़ोर से तो हमें सूरह फातिहा नहीं पढ़नी चाहिए ताकि इस क़िराअत को हम सुन सकें। हालांकि ये मसला सूरह फातिहा का नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूं मोहम्मद आकिल। हमारे चैनल पर वॉइस मैसेज के ज़रिए सवालात पेश किए जाते हैं। आप भी अगर हमें अपना सवाल भेजना चाहते हो तो बराह करम इस नंबर को आप नोट फरमा लीजिए और व्हाट्सएप के ज़रिए छोटा और क्लियर वॉइस मैसेज हमें रिकॉर्ड करके भेज दीजिए। हम आपके सवाल का जवाब व्हाट्सएप पर भी आपको देंगे और यूट्यूब पर भी लेकर हाजिर हो जाएंगे। अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्रिप्शन बटन आपके सामने है, इसको दबाकर बेल आइकन भी दबा दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन अलाउ ज़रूर करिए ताकि आप तक हमारी तमाम वीडियोज़ की इत्तलात पहुँचती रहें। आज का सवाल आपकी खिदमत में। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मैं डॉक्टर एजाज बात कर रहा हूँ। माशाअल्लाह आपका नूर चैनल बहुत बेहतरीन काम कर रहा है और आपके ज़रिए हमारे इल्म में इजाफा हो रहा है। अल्लाह ताला आपको इसका जज़ाइल खैर अता करे, आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। मेरा आपसे एक सवाल है कि जब मस्जिद में जमात हो रही हो और उसकी किरत की आवाज़ हमारे घर में आ रही हो तो क्या ख्वातीन अपनी नमाज घर में अदा कर सकती हैं या खामोश रह के पहले किरत सुने और उसके बाद अपनी नमाज अदा करें? जैसा कि कुरान में आयत है कि जब कुरान पढ़ा जा रहा हो तो उसे खामोशी से सुनो। आपके जवाब का इंतज़ार रहेगा। बेहद शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डॉक्टर एजाज, जद्दा में मैं नहीं समझता कि तारुफ के मोहताज हैं। नसीम पॉलीक्लिनिक में एक अरसे दराज से अपनी खिदमात अंजाम दे रहे हैं और खिदमात भी तिब्बी उस नौइयत की खिदमात देते हैं कि दिल इनकी बातों से ही बीमारी जो बीमार जाता है वो मुस्कुराकर इनके क्लिनिक से निकलता है। अल्लाह आपको भी जज़ाए खैर दी। जिस तरीके से हम लोगों की परेशानियां और उनके दीनी मसाइल का हल उन तक पहुंचा रहे हैं ना डॉक्टर साहब, उसी तरीके से आप भी उस शमा से कम नहीं हैं जो कि अंधेरों में जिंदगी की रमक पैदा करती है। अल्लाह आपको भी सलामत रखे और आपकी खिदमात को कबूल फरमाए। आपने बहुत अहम सवाल भेजा है। दरअसल इसका ताल्लुक उन ख़वातीन से है जो कि घरों में इस गलत फहमी का शिकार हैं कि उनकी नमाजों का ताल्लुक मस्जिद में होने वाली अजान और नमाज से है। इस सिलसिले में मैंने सबसे पहले डॉक्टर वसीउल्लाह अब्बास जो मुदर्रिस हैं हरम मक्की में, उनकी खिदमत में इस सवाल को भेजा और यही सवाल फज़ीलत शेख मकबूल सलफ़ी को जो दाइया हैं ताइफ में, उनकी खिदमत में भेजा और इसका ताल्लुक चूँकि समाहत शेख अब्दुल अजीज़ बिन बाज़ के जवाब से भी है। मैं पहले आपको लेकर चलता हूँ, मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब की आवाज़ सुनवाऊँगा। दरअसल उस गलत फहमी का इज़ाला करना बेहद ज़रूरी है जो कि हमारी औरतों के दिमागों में ये बात आ गई है कि उनका ताल्लुक मस्जिद में होने वाली नमाज से है। जब तक कि वो नमाज नहीं अदा हो जाएगी हम नमाज अदा कर ही नहीं सकते। सुनते हैं शेख अब्दुल बाज़। हादला शेख फरमा रहे हैं, एक औरत ने पूछा है तो शेख ये कह रहे हैं कि तुम्हारे ऊपर ये जरूरी नहीं है कि इमाम का इंतजार करो, तुम्हें जब वक्त दाखिल हो गया है नमाज का उस वक्त अपनी नमाज का आगाज कर सकती हो। इसकी कोई असल नहीं है कि आप इंतजार करती हैं उस वक्त तक जब तक कि मस्जिद में नमाज मुकम्मल ना हो जाए। सलातुल मरअ मुस्तकिल्ला, औरत की नमाज मुस्तकिल अलग नमाज है, उसका मस्जिद से कोई ताल्लुक नहीं है। इल्ला ये कि आप अगर मस्जिद में जाकर नमाज पढ़ती हैं तब तो आप इमाम के ताबे होंगी, उसी के साथ रुकू और सुजूद करेंगी। लेकिन अगर आप घर में नमाज पढ़ रही हैं तो ये सेपरेट नमाज है। आप इमाम से पहले पढ़ें, इमाम के बाद पढ़ें। वक्त का दाखिल होना शर्त है आपकी नमाज के लिए, इमाम से उसका कोई ताल्लुक नहीं है और ना ही उसकी क़िराअत का ताल्लुक है। अब मैं आपको लेकर चलता हूं, डॉक्टर वसीउल्लाह अब्बास की आवाज़ मुख्तसर तौर पर पेश करूंगा।
السلام چونکہ علیکم انہوں نے ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت خوبصورت بات عاقل بھائی، اللہ آپ کو سلامت رکھے، اور جو آپ کوششیں اور جہود مبارکہ سنت کی تثبیت اور بدعت کے محو کے لیے کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید اس میں توفیق دے، فراغ بال دے اور اطمینان سے یہ کام کریں. بہت ہی اہم ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. کسی بھائی نے جو سوال کیا اس کو آپ نے میری طرف تحویل کیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر صلاۃ مسجد میں ہو رہی ہے، اگر نماز مسجد میں ہو رہی ہے، وہی شیخ نے جو جواب دیا ہے میں شیخ مقبول سلفی کی آواز آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، اور ڈاکٹر صاحب کی آواز اس لیے سنائی ہے تاکہ ہم اور آپ تک یہ بات پہنچ جائے کہ ہماری جو خدمات ہیں اللہ کے فضل و کرم، علماء اسے کس نگاہ سے دیکھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی عمر دراز فرمائے ڈاکٹر صاحب، اور اللہ رب العالمین آپ کا سایہ تا دیر ہمارے سروں پر قائم رکھے. وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ مقبول سلفی. نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد. ڈاکٹر اعجاز صاحب کی طرف سے ایک سوال آیا ہے کہ اگر مسجد میں جماعت ہو رہی ہو اور قرأت کی آواز گھر میں آ رہی ہو تو کیا اس وقت خواتین اپنے گھروں میں نماز ادا کر سکتی ہیں، یا خاموشی سے پہلے ان کو قرأت سننا ہوگا پھر اس کے بعد اپنی نماز ادا کریں گی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو تم خاموشی اختیار کرو. ڈاکٹر صاحب نے قرآن کی جس آیت کی طرف اشارہ کیا ہے وہ سورہ اعراف کی آیت نمبر 204 ہے. اللہ اس آیت میں کافروں سے مخاطب ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو تم دھیان سے سنو اور خاموشی اختیار کرو تاکہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے. یہاں اللہ تعالیٰ مسلمانوں سے مخاطب نہیں ہے کیونکہ یہ مکی آیت ہے، یہاں پر اللہ کافروں سے مخاطب ہے. اور وجہ یہ ہے، سبب یہ ہے کہ اگر یہ لوگ خاموشی سے قرآن سنتے ہیں تو ہو سکتا ہے کسی کو ہدایت مل جائے اور وہ اللہ کی طرف سے رحمت کا مستحق ہو جائے. بہرکیف بعض اہل علم نے اس آیت کو عام مانا ہے اور فرض نمازوں کو بھی شامل مانا ہے، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے. حدیث سے یہ مسئلہ ثابت ہے کہ جب امام قرأت کرے تو اس وقت مقتدی خاموشی سے قرآن کی قرأت سنے. صحیح مسلم کے اندر حدیث ہے وَإِذَا قَرَأَ فَأَنصِتُوا، جب امام قرآن کی قرأت کرے تو تم خاموشی سے سنو. تو یہاں پر خاموشی سے سننے کا جو مسئلہ ہے وہ مقتدی سے متعلق ہے. جو اس نماز میں امام کے ساتھ شامل ہے اس مقتدی کو شامل ہے، اس مقتدی کے لیے ہے کہ وہ مقتدی امام کی قرأت کے وقت خاموشی اختیار کریں اور امام کی قرأت سنیں. لہذا جو نماز سے باہر ہے یا وہ عورتیں جو اپنے گھروں میں ہیں وہاں ان لوگوں کو خصوصی طور پر یہ حکم نہیں دیا گیا. لہذا عورتیں اپنے گھروں میں جب مسجد کی قرأت کی آواز سن رہی ہوں تو وہ اپنی نماز ادا کر سکتی ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے اور اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. جزاک اللہ خیر. جزاکم اللہ خیر. تو ڈاکٹر صاحب آپ اور بہنوں کی سمجھ میں یہ بات میں سمجھتا ہوں آ گئی ہوگی، جیسے کہ مفتی مملکت سعودی عرب سماحت الشیخ عبدالعزیز بن باز کا فتویٰ ہے کہ یہ عورت کی نماز سپریٹ ایشو ہے اور مسجد میں ہونے والی نماز اور قرات مقتدیوں کے لیے ہے، نہ کہ باہر والوں کے لیے ہے. اب قرآن کریم کی اگر آواز آ رہی ہے اور آپ کلینک میں بیٹھے ہوئے ہیں یا مارکیٹ میں کوئی جا رہا ہے، کوئی اپنا کام کر رہا ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کا انطلاق اس شخص پر بھی ہوگا کہ وہ اپنا کام کاج چھوڑ کر قرآن کریم کی تلاوت کو سنے، اور جب تک کہ امام پوری تلاوت مکمل نہ کر لے وہ خاموشی سے کام کاج چھوڑ کر آپ بھی مریض سے بات کرنا چھوڑ دیں اور بیٹھے رہیں. ایسا نہیں ہے. عورتوں کی نماز کا تعلق مسجد کی جو تلاوت ہو رہی ہے اس سے نہیں ہے. دراصل اہل علم نے جو سبب اس آیت کے نزول کا بیان فرمایا ہے الاعراف کی وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. تو اس سلسلے میں مختلف شکوک اور شبہات پیش کیے جاتے ہیں. دراصل قرأت فاتحہ سے لوگوں کو روکنے کی ایک کوشش کی جاتی ہے کہ جناب جب قرأت ہو رہی ہے زور زور سے تو ہمیں سورہ فاتحہ نہیں پڑھنی چاہیے تاکہ اس قرأت کو ہم سن سکیں. حالانکہ یہ مسئلہ سورہ فاتحہ کا نہیں ہے.
قرآن کریم شاہد ہے فصلت، سورہ فصلت میں اللہ رب العالمین نے یہ دیکھیے قرآن کریم کی جو آیات ہے، وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ، یہ کفار شور مچایا کرتے تھے جب قرآن کریم سنا کرتے تھے، اور لعلکم تغلبون، تاکہ تم غلبہ حاصل کر لو۔ تو اس آیت کو یا اس قرآن کریم کے ادب کو انہیں سکھانے کے لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنِ، جب قرآن کریم پڑھا جائے تو پھر خاموشی سے سنو تاکہ تم پر اللہ کی رحمتوں کا نزول ہو۔ تو دراصل اس کا تعلق عام نہیں ہے جو اہل علم کا صحیح موقف ہے، بلکہ اس کا تعلق جیسے شیخ مقبول سلفی حفظہ اللہ نے فرمایا کہ وہ مقتدیوں سے اس کا تعلق ہے، اور شیخ ابن باز نے بھی یہ فرمایا کہ مقتدی اور امام کا ربط جو ہے وہ مسجد میں ہے، نہ کہ امام کا تعلق ان عورتوں سے ہے جو کہ اپنے گھروں میں نماز پڑھ رہی ہیں۔ عورتیں گھر میں اس وقت نماز پڑھ سکتی ہیں جبکہ وقت داخل ہو گیا، ان کے لیے نہ اذان شرط ہے اور نہ ہی اقامت شرط ہے، صرف شرط یہ ہے کہ عصر کا وقت ہو جائے یا ظہر کا وقت ہو جائے اور اول وقت میں نماز پڑھ لیں، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، افضل جو عمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے الصلاۃ علی وقتہا، وقت پر نماز پڑھنا بہت افضل عمل ہے۔ اللہ رب العالمین ہماری خواتین کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے طریقے پر نماز ادا کرنے کی توفیق بخشے، اور اللہ رب العالمین ہماری اس کاوش کو شرف قبولیت بخشے، اور ان علماء کرام کو جو زندہ ہیں صحت اور عافیت کے ساتھ لمبی عمر عطا فرمائے، اور جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ رب العالمین ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنائے، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات إلى النور والذین كفروا أولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور إلى الظلمات